میں بندہ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا، میں بندہ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا، لیکن تیری رحمت کا
नहीं सदियों से बीमार हूँ मौला, मैं बंदाए आसी हूँ, खताकार हूँ या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अस्तग़फिरुल्लाह की तस्बीह पढ़ने वाले एक सरकारी अफसर को जब उसके अमले ने उसे कत्ल करने का इरादा किया तो अल्लाह ने उसे कैसे बचाया। बताता है कि मेरा नाम अबरार सिद्दीकी है और मैं कराची में रहता हूँ। निज़ाम भाई, मैं इस बात पर पूरा यकीन रखता हूँ जब तक अल्लाह न चाहे कोई किसी का बुरा नहीं कर सकता। मैंने मुलाजमत के दौरान जहाँ जहाँ अफसरी की, किसी के साथ जानबूझकर बुरा नहीं किया। खुदा न ख्वास्ता किसी के साथ बुरा हो गया हो तो अलग बात है, और उसके लिए अल्लाह से मैंने हमेशा तौबा इस्तग़फ़ार ही की है। इसकी इस्तिताअत अल्लाह ने मुझे अपने एक नेक सीरत बंदे की वसातत से फ़राहम की। 15 साल पहले की बात है। नमाज मगरिब अदा करके मैं मस्जिद में ही बैठा था कि एक नूरानी सूरत नौजवान मुझसे मिला और पूछने लगा, आप परेशान हैं? नहीं तो मैंने उसे हैरत से देखा। वो उम्र में कम से कम 10-15 साल मुझसे छोटा होगा। फिर आप कुछ पढ़ रहे होंगे? उसने मुस्कुराते हुए सवाल किया। बस वैसे ही बैठा हूँ। नमाज के बाद मैं चंद मिनट अकेला बैठ जाता हूँ तो मुझे बड़ा सुकून मिलता है। मैंने कहा, अच्छा, ये भी डिप्रेशन की बहुत बड़ी रेमेडी है। उसने कहा, अगर आप बुरा महसूस ना करें तो मैं आपको पढ़ने के लिए एक चीज़ बता दूं? जी बता दीजिए। आप हर नमाज के बाद जब यूं ही बैठे होते हैं तो अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ते रहा करें। अब आप हैरान होंगे कि मैं एक अजनबी आपको ये क्यों बता रहा हूँ, तो सुन लीजिए। मुझे भी किसी ने ये कहा था, उसको भी किसी ने ये कहा था। ये हमारे लिए तो सदका जारिया है, लेकिन इस एक कलमे से इंसान का ताल्लुक़ अल्लाह से जुड़ जाता है। खैर व फलाह के दरवाज़े उस पर खुल जाते हैं। तौबा करके वो अल्लाह की तवज्जो हासिल करता है, और जब कोई उसको बिला वजह तंग करे तो उसमें वो इंसान कामयाब नहीं होता। इस्तग़फ़ार कामयाबी का रास्ता है। मैं इसकी बात सुनता रहा और फिर मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और वो सलाम करके रुखसत हो गया। उसी वक्त मैं सिजदे में गिरा और कई मिनट तक अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ता रहा। फिर ये मेरा मामूल बन गया और अब मैं इस वाक़ये की जानिब आता हूँ जिसके लिए मैंने तमहीदी वाक़या सुनाया है। अस्तग़फिरुल्लाह ने मेरी ज़िंदगी बदल कर रख दी। मैं 18वीं ग्रेड में प्रमोट हुआ तो मुझे ऐसे इलाके में अहम पोस्ट पर तैनात किया गया जहाँ सरकारी अमला बहुत करप्ट था। पूरा महकमा इस वबाल की वजह से फ़िरौन बना हुआ था। मुझे इसका एहसास हो गया और मैंने अस्तग़फिरुल्लाह की तस्बीह को पहले से ज़्यादा पढ़ना शुरू कर दिया। इत्तेफाक देखिए कि एक रात मुझे अजीब सा इशारा हुआ कि मुझे अपने बाहर वाले दफ्तर की बजाय अंदर वाले दफ्तर में बैठकर काम करना चाहिए। मैंने अगले दिन अपना दफ्तर पिछले कमरे में शिफ्ट किया। ये कोई खिलाफ ज़ाब्ता बात नहीं थी। मैंने दफ्तर में डिसिप्लिन कायम कर दिया, साजिशों का मुकाबला किया। वो सारा अमला जो सियासतदानों और कई रिटायर्ड अफसरों के घर में काम करता था, उसे दफ्तर में हाजिर किया और सबसे कहा
اب تم سب لوگ اللہ کو حاضر ناظر جان کر حلف دو کہ نوکری ایمانداری سے کرو گے اور صرف اپنے محکمے کے قواعد کی پابندی کرو گے تو میں تم لوگوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کروں گا۔ یہ تو آپ جانتے ہیں کہ سرکاری محکموں میں گھوسٹ عملہ بہت زیادہ ہوتا ہے، ان کی حاضری لگتی رہتی ہے اور وہ کام کہیں اور کرتے ہیں۔ جس دن میں نے یہ قدم اٹھایا اس کے چند دن بعد جب میں دفتر میں پہنچا اور کام کرنے لگا تو اچانک میرے سامنے کاغذوں پر خون کے چھینٹے آ پڑے۔ میں حیران ہوا اور جب نائب قاصد سے اس کو صاف کرنے کے لیے کہا تو اس نے کہا، صاحب لگتا ہے کسی نے آپ پر جادو کرایا ہے۔ میں جادو کو تو سمجھتا ہوں کہ یہ وجود رکھتا ہے، لیکن میرے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ کوئی اس حد تک بھی جا سکتا ہے۔ ظاہر ہے یہ جو بھی تھا دفتر میں سے تھا جسے میرا سختی کرنا ناگوار لگا تھا۔ خیر، میں نے اس بات کو ذہن سے نکال دیا، لیکن مجھے محسوس ہونے لگا کہ جیسے میرے سر میں درد رہنے لگا ہے، جی میں اکتاہٹ ہونے لگی اور نماز کے بعد لگا کہ میں تسبیح کرنا بھول گیا ہوں۔ یہ دفتر کی کیفیات تھیں، جو ہی دفتر سے نکلتا بالکل ٹھیک ہو جاتا۔ میں نے اس بات کا مشاہدہ کیا اور اللہ سے بہتری کے واسطے دعا کی۔ اگلے دن جب میں آفس گیا تو اچانک میں نے باہر والے کمرے میں آفس لگانے کا فیصلہ کیا اور نائب قاصدوں سے کہا کہ وہ میری کرسی باہر لے آئیں۔ وہ کرسی باہر والے دفتر میں رکھ کر چلے گئے تو ایک ملازم میرے پاس آیا۔ اس نے مٹھی میں کوئی کاغذ دبا رکھا تھا۔ وہ نمازی پرہیزگار انسان تھا اور میرا بہت خیال رکھتا تھا۔ اس نے میرے سامنے مٹھی کھولی اور کہا، صاحب یہ تعویذ کرسی کے پائے کے نیچے چپکا ہوا تھا۔ میری تو حیرت سے آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ میں نے اس کو تعویذ کھولنے کا کہا تو اس میں آڑی ترچھی لکیروں میں عجیب سی غیر مانوس عبارتیں اور میرا نام لکھا ہوا تھا، جس پر سرخ رنگ کے خونی دھبے تھے اور میرے نام پر کراس لگے ہوئے تھے۔ میں نے ملازم سے تعویذ لیا اور اپنے ایک جاننے والے نیک سیرت عامل کو تعویذ دکھایا تو وہ پریشان ہو گیا۔ بولا کہ یہ تعویذ آپ کی موت کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ اس نے فوری طور پر اس تعویذ کا توڑ کر کے اسے جلا دیا اور مجھے کافی تسلی دی۔ میں اس دن کافی پریشان رہا کہ ایسا کون ہو سکتا ہے جو اس حد تک جا چکا ہے کہ مجھے مارنے کے لیے تعویذ کراتا پھرتا ہے۔ اس رات میں نے نماز تہجد تک استغفار کی تسبیح پڑھی اور نماز فجر کے بعد جب میں سویا تو مجھے لگا جیسے میرے سینے سے منو بوجھ اتر گیا ہے۔ میں دفتر گیا تو مجھ پر کسی قسم کی گھبراہٹ اور اکتاہٹ نہ چھائی، نہ درد سر رہا۔ میں آپ سے سچ کہہ رہا ہوں کہ یہ سب استغفار کی تسبیح کا صلہ ہے کہ اللہ نے مجھے اس فسادی اور شیطان صفت انسان سے بچا لیا جو کالے جادو کی مدد سے مجھ کو تباہ کرنا چاہتا تھا۔ آپ سے بھی کہوں گا کہ اللہ کو ہی اپنا ولی و نصیر بنا کر استغفار کی تسبیح کیا کریں۔ نظام الدولہ بھائی، یہ کار خیر اور صدقہ جاریہ ہے کہ آپ اس تسبیح کی برکات سے سب کو آگاہ کریں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ شکریہ۔